الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الرجل علي على دين خليله الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل رواه أبو داود في سننه والحديث صحيح وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة لائق صد احترام سامعین بزرگو دوستو اور قسم النساء میں سامعات و حاضرات پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے عزیز بچوں آج رمضان المبارک کی 26ویں شب ہے 25 روزے ہم نے آج اللہ کے فضل و کرم سے مکمل کیے اور آج کی یہ شب 26ویں شب ہے آپ کے سامنے
عشر الاواخر کے ابتدا سے لے کر کے کئی ایک موضوعات پر مختلف عناوین پر خطابات ہوئے، دروس ہوئے، محاضرات ہوئے، اور آپ نے ان محاضرات کو، ان خطابات کو سماعت کیا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ان خطابات سے آپ کی عملی زندگی میں پریورتن، تبدیلی واقع ہوگی۔ آج میں ایک طالب علم اسی سلسلے کی ایک کڑی ہوں، اور آج میں جس عنوان پر آپ کے سامنے کچھ گفتگو کرنے والا ہوں وہ موضوع ہے تربیت اولاد، والدین کی ایک بڑی ذمہ داری و امانت۔ اللہ سے دعا ہے کہ الہ العالمین مجھے اس موضوع پر جو کچھ میں گفتگو کروں قرآن و سنت کی روشنی میں بولنے کی، اور پھر اس کے بعد ہم تمام کو اس گفتگو کو بغور سماعت فرمانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر ان باتوں میں کچھ سچائی ہو، صداقت ہو، اور قرآن و سنت کی روشنی میں وہ باتیں ہوں تو پھر مجھ سمیت ہم تمام کو ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ خطبے کے بعد جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے وہ سورۃ التحریم کی ہے۔ قبل اس کے کہ اس آیت اور اس کے بعد کی، قبل اس کے کہ اس آیت کی روشنی میں اور احادیث نبویہ کی روشنی میں ان ذمہ داریوں کو میں آپ کے سامنے پیش کروں، بطور تمہید چند ایک باتیں عرض کر دینا زیادہ انسب اور مناسب معلوم ہوتا ہے۔ ایک انسان کے مہذب و مثقف ہونے کے لیے جہاں تعلیم ایک اہم ضرورت ہے، کسی بھی کلچر، سوسائٹی اور معاشرے کے لیے اگر اندازہ لگانا ہو کہ یہ کلچر تہذیب یافتہ مثقف ہے یا یہ کہ مثقف نہیں ہے، تو بڑی بنیادی جو دو چیزیں سب سے پہلے دیکھی جاتی ہیں کہ اس کلچر کا تعلیمی رجحان یا تعلیمی پیمانہ، تعلیمی معیار کیا ہے، اس سے اس کی تہذیب، اس کی ثقافت اور ثقافت کی بلندی کا اندازہ اس کی تعلیمی معیار کی بلندی سے لگایا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جہاں اس معاشرے، ماحول اور کلچر کا اندازہ ایک تعلیم سے لگایا جاتا، وہیں پر یہ بات بھی سامنے والا ذہن میں رکھتا ہے کہ یہ معاشرہ، ماحول تعلیم یافتہ تو ہے، لیکن آیا اس ماحول اور معاشرے کے لوگوں میں تربیت نام کی بھی کوئی چیز ہے یا نہیں؟ اس لیے کہ تعلیم سے انسان تربیت یافتہ ہوتا ہے، تعلیم انسان کو مہذب بناتی ہے، تعلیم انسان کو مثقف بناتی ہے، تعلیم انسان کو ایک غیرت مند انسان بناتی ہے۔ تو تربیت کا جو رشتہ ہے یہ تعلیم سے ایک اٹوٹ رشتہ ہے۔ اگر کوئی شخص تعلیم یافتہ ہے اور تربیت سے پیدل ہے، تربیت نام کی چیز اس کی زندگی میں نہیں ہے، تو گویا کہ تعلیم کا جو ایک اصل مقصد ہے وہ اس کی زندگی سے فوت ہے۔ اس لیے تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا ہونا ازحد ضروری ہے۔ اسلام نے جہاں تعلیم پر بہت زیادہ زور دیا ہے، وہیں تربیت کے گوشے کو بھی تشنا نہیں چھوڑا۔ چنانچہ جب
ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان کی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت جگہ جگہ جھلکتی نظر آتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ تربیت یافتہ ہی تھے کہ جس کی وجہ سے انہیں کوئی اگر صحرا اور بدو میں رہنے جو ہے بدوی صحابی تھا, ایک عام انسان تھا, لیکن تربیت یافتہ ہونے کے بعد وہ ایک مثقف شخص بن گیا اور ایک عام شخص کی فہرست سے اٹھ کر کے صحابی اور صحابہ کے فہرست میں ان کا شمار ہونے لگا. اور ان کی زندگی میں ہم کئی ایسے مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کی نشانیاں اور تربیت کی چھاپ ہم دیکھتے ہیں. آج اسی مناسبت سے اسی تربیت جس کا تعلق والدین اولاد سے ہے کچھ گفتگو کرنی ہے. خطبے کے بعد جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا یہ سورۃ التحریم کی آیت کریمہ ہے اور بہت معروف ہے, بارہا آپ نے خطبہ سے واعظین سے اس آیت کریمہ کو سنا بھی ہے, اس کا مفہوم اس کے ترجمے سے بھی واقف ہیں آپ. لیکن وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, قرآن کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن جس کا جلاون انسان اور پتھر ہیں. وقودھا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں. لا يعصون اللہ ما امرهم, جنہیں جو ان کا رب حکم دیتا ہے وہ اس حکم کی عدولی نافرمانی نہیں کرتے. ویفعلون ما یؤمرون, اور وہ کرتے وہی ہیں جن کا انہیں حکم دیا جاتا ہے. اس آیت کریمہ کا جو پہلا ٹکڑا ہے قو انفسکم واہلیکم, یہ ٹکڑا ہمارے موضوع سے متعلق ہے کہ اے ایمان والو تم اپنے آپ کو, سب سے پہلی جو ذمہ داری ہے کہ انسان اپنے آپ کو فلاح کامرانی نجات کے تعلق سے اپنے آپ کو پہلے دیکھیں, یہ پہلی ذمہ داری ہے. دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ ابھی اگر وہ فلاح کے راستے پر کامیابی کے راستے پر نجات کے راستے پر چل پڑا ہے تو یہ صرف اس کے لیے کافی نہیں بلکہ اس کے لیے ذمہ داری اگلی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی فلاح کو بس آخری اسٹاپ نہ سمجھے, اپنی کامیابی کو صرف اور صرف اس پر رک نہ جائے بلکہ اس کی اگلی ذمہ داری یہ ہے کہ اس کے جو ماتحت لوگ ہیں جو اس کے اہل و عیال ہیں بیوی بچے ہیں اس کی کامیابی اور نجات کی بھی فکر اسے دامن گیر ہونی چاہیے. یہ ایک مومن کا شیوا ہے اور اسی لیے قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا, آیت کریمہ کس سے مخاطب کرتی ہے؟ ایمان والوں سے, کہ اگر تم ایمان والے ہو تو اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھو کہ اگر تم راہ خیر اور فلاح و نجات کے راستے پر چل نکلے ہو تو صرف اس کو کافی نہ سمجھو بلکہ جو تمہارے اہل و عیال ہیں تمہارے بیوی بچے ہیں اس کی بھی فکر تمہیں دامنگیر ہونی چاہیے. اس کے متعلق کہ والدین کی ذمہ داریاں اولاد بیوی بچوں کے تحت کیسی ہونی چاہیے, چند ایک امور جس کا اگر ہم پاس و لحاظ رکھیں اس کا خیال رکھیں بحیثیت والد کے تو انشاءاللہ کما حقہ نہیں تو بہت حد تک اپنی ذمہ داری کو ہم ادا کر لیں گے. اس میں سے سب سے پہلی جو ذمہ داری بنتی ہے اولاد کی تربیت کے متعلق, سب سے پہلی اور بنیادی چیز ہے کہ اچھی نیک بیوی کا انتخاب کرنا.
کہاں سے شروعات ہوتی ہے تربیت کے تعلق سے؟ سب سے پہلی بنیادی چیز کیا ہے کہ نیک صفت بیوی کا اختیار کرنا یہ تربیت کے لیے سب سے پہلی چیز ہے، سب سے پہلی نظر اور سب سے اہم جو چیز ہے کہ آدمی نیک بیوی کا انتخاب کرے، اور یہ تربیت کے تعلق سے یہ پہلا قدم ہے۔ فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، معروف و مشہور حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تنکح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاظفر بداد الدین تربت یداک، کہ عورت سے نکاح چار چیزوں کی بنیاد پر عمومی طور پر کیا جاتا ہے، یا تو اس کے مال کو دیکھتے ہوئے، یا تو اس کے خاندانی شرف کو دیکھتے ہوئے، یا تو اس کی خوبصورتی کو دیکھتے ہوئے، یا تو اس کی دینداری کو دیکھتے ہوئے، آخر میں کیا کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاظفر بداد الدین، یہ ساری چیز چار چیزیں جو ہے ان امور کا خیال تو رکھا جاتا ہے، لیکن تمہیں جو اولیت فوقیت دینی ہے ان چاروں چیزوں میں کس کو دینی ہے؟ دین کو تم فوقیت دو۔ تو شادی کے اندر نیک بیوی کا انتخاب کرنا تربیت اولاد میں سب سے پہلی سیڑھی ہے۔ تربیت یافتہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اولاد ہو تو اس کے لیے سب سے بنیادی چیز کیا ہے کہ نیک بیوی کا انتخاب کریں۔ اسی طریقے سے ایک اور حدیث جس کے راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ، کہ دنیا جو ہے متاع ہے، کیا یعنی کچھ وقت تک کے لیے فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، اور اس دنیا میں سب سے بہترین جو متاع ہے فائدہ اٹھانے کے لیے سب سے بہترین جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ نیک بیوی، صالحہ بیوی۔ اگر کسی کو نیک بیوی عطا ہو گئی، مل گئی، تو یہ خیر متاع ہے، دنیا کی سب سے بہترین چیز ہے۔ اسی طریقے سے پہلی ذمہ داری کیا ہے یاد رکھیں، نیک بیوی کا انتخاب کرنا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اولاد کی اچھی تربیت ہو تو اس کے لیے پہلا نمبر کیا ہے کہ نیک بیوی کا انتخاب کریں۔ دوسری ذمہ داری کیا ہے کہ تربیت کے معاملے میں اخلاص کا ہونا ضروری ہے۔ آپ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں مخلص ہو کر کے کریں، لوجہ اللہ کریں، اس لیے آپ اپنے بچوں کی تربیت نہ کریں، کسی اچھی چیز کا حکم نہ دیں کہ آپ کا مقصود دکھلانا ہو کہ دوسرے دیکھیں کہ فلاں کا بچہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، فلاں شخص جو حاجی صاحب ہے نا اپنے بچوں کو ہمیشہ تنبیہ کرتے رہتے ہیں، اچھی باتوں کا حکم دیتے ہیں، بری باتوں سے روکتے ہیں، یعنی یہ ذہنیت تربیت میں نہ ہو، بلکہ تربیت کرتے وقت کیا مقصود ہو کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے بچوں کی اچھی تربیت کرنا، اس پر انشاءاللہ آپ کو اجر و ثواب ملے گا۔ تو یہ محل نظر ہو دنیا میں، دنیا والوں کے سامنے اچھا بننے کے لیے کہ فلاں کا بچہ بہت اچھا ہے، فلاں بڑی اچھی تربیت کرتے ہیں، یہ مقصود نہ ہو۔ تو یہ دوسری ذمہ داری ہے کہ اخلاص کا پہلو غالب رہے۔ قرآن نے کیا کہا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، اور یہ اخلاص تو ایسی شے ہے کہ کوئی بھی عبادت ہو ہماری، آیا وہ چھوٹی ہو یا یہ کہ بڑی ہو، اخلاص کے بغیر وہ عمل قابل قبول ہے ہی نہیں۔ تو یہ تربیت کرنا اب عمل ہے کہ نہیں ہے؟ تربیت کرنا، اچھی تربیت کرنا بچوں کی، یہ عبادت ہے یا نہیں ہے؟ عبادت ہے۔ اگر آپ اچھی تربیت کرتے ہیں تو اس کا پھل دنیا میں بھی آپ کو ملتا ہے اور آخرت میں بھی اس کا اجر آپ کو ملتا ہے۔ تو یہ دوسری ذمہ داری ہوئی اخلاص۔ تیسری ذمہ داری والد پر یہ ہے یا والدین پر یہ ہے کہ بچوں کو، اولاد کو تمام عبادات کا عادی بنانا، تمام عبادات کا عادی بنانا، اور بچپن ہی سے انہیں عبادت کے تعلق سے ان کے دلوں میں رغبت، شوق، شغف پیدا کرنا، مار کر کے نہیں، شوق کے ذریعے سے سمجھا کر کے، رغبت دلا کر کے، ترغیب دلا کر کے، ساری جو عبادتیں ہیں
اس کا شوق اس کے دلوں میں پیدا کرنا. اور قرآن نے، احادیث نے، شریعت نے ہمیں اس کی طرف بھی رہنمائی کی ہے کہ ہم بچوں کو کیسے رہنمائی کریں، کیسے عبادت کی طرف، دین کی طرف مائل کریں. کیا کہا قرآن نے؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، کہ اپنے اہل و عیال کو تم نماز کا حکم دو، اور یہاں پر ٹھہر جائیے، اور خود بھی اس پر جمے رہو. ایسا نہ ہو کہ بچوں کو کہو جا بیٹا ذرا اذان ہو گئی ہے، اذان دے دو، اقامت دے دو، میں ذرا سا دکان بند کر کے آ رہا ہوں، ذرا سا دکان بند کر کے میں آ رہا ہوں، یا میں کھانا کھا کر کے آ رہا ہوں، ذرا جاؤ جماعت جو ہے نماز پڑھ کر کے آؤ. یہ تربیت کا طریقہ نہیں. واصطبر علیہا، خود پہلے آپ جمے رہیں اور پھر اس کے بعد اپنے اہل و عیال کو اس پر اس کا حکم دے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث، مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، کہ اپنے اولاد کو تم نماز کا حکم دو جب وہ کتنے سال کے ہو جائیں. آج لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہمارا بچہ ہے، بھی چھوٹا ہے. ہاں کیا کہتے ہیں؟ چھوٹا ہے، انشاءاللہ بڑا ہوگا تو پڑھنا شروع کر دے گا، بڑا ہوگا تو خود بخود پڑھنا شروع کر دے گا. نہیں، ٹریننگ تو پریکٹیکل طور پر، پریکٹس ابھی سے شروع کرنی. مو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، کہ اپنے اولاد کو تم نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں. وہاں سے شروع کر دو ان کو ترغیب دلانا، نماز کی اہمیت کا بتلانا شروع کر دو. وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرٍ، اور اگر تمہاری اس 7 سال سے لے کر کے 10 سال تک کی ٹریننگ کام نہ آئے، اور 10 سال کے بعد بھی وہ نماز کا شوق اس کے دل میں نہیں ہے، نماز نہیں پڑھتا، تو پھر کیا ہے اگلی ذمہ داری؟ اس کو ہلکی مار کے ساتھ مسجد لے جاؤ. اور وفرقوا بینہم فی المضاجع، اور اسی طریقے سے ان کے بستر کو الگ الگ کر دو، ان کے بستر کو الگ الگ کر دو. کیا مطلب؟ اپنے سے جدا کر دو. تو اسی طریقے سے اسی معنی کی ایک اور حدیث ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، علم الصبی الصلاۃ ابن سبع سنین، کہ اپنے بچوں کو نماز سکھلاؤ جب وہ 7 سال کے ہو جائیں. وضربوہ علیہا ابن عشر، اور اس پر یعنی نماز پر گرفت کرو، ان کو مارو اگر وہ 10 سال کے ہونے کے باوجود بھی نماز نہیں پڑھتے. تو عبادات کا عادی بنانا یہ والدین پر تیسری ذمہ داری ہے اچھی تربیت کے لیے. چوتھی ذمہ داری کیا ہے؟ کہ بچوں کو حرام اور گندے برے کام اور فواہش سے روکنا. حرام کام، گندے برے اور فواہش و منکرات جو افعال ہیں، جو اعمال ہیں، ان سے ان کو روکنا. کیسے روکنا؟ ان کاموں کے تعلق سے اس بچے کے دل میں بغض، نفرت پیدا کرنا. بیٹا ماحول ایسا ہے، یہ فلاں لڑکے جو ہیں وہ ایسا ایسا کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ نہ رہو، یہ کام درست نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے سے منع کیا ہے، یہ کام صحیح نہیں ہے شریعت کی نگاہ میں. اس عمل سے تنفر، نفرت پیدا کرنا، بغض پیدا کرنا. کیوں؟ تاکہ بڑھتے عمر کے ساتھ ساتھ حقیقت میں اس کے ذہن و دماغ میں بھی اس عمل کے تعلق سے نفرت پیدا ہو جائے، کہ واقعتاً جو حرام کام ہے، جو درست کام نہیں ہے، اس سے ہمیں بھی نفرت کرنا چاہیے. کیسے؟ اور اس کی شروعات بھی کب سے کرنی ہے؟ جب بچے ہوں تبھی سے. آپ کہیں گے اس کو تمیز نہیں ہے، جی اس کے لیے بھی ہمیں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے نمونہ ملتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن بن علی رضی اللہ عنہما کو کیا کہا تھا جب انہوں نے کھجور کو منہ میں ڈال لیا تھا؟ کخ کخ لیطرحها ثم قال اما شعرت اننا لا ناکل الصدقہ، پھینکو اس چیز کو، نکال دو. چھی چھی، یہ کخ کخ جو ہے نا، یہ فارسی کا لفظ ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ نکلا ہوا لفظ کس کا ہے؟ یہ عربی نہیں ہے، یہ فارسی لفظ ہے، اور اہل فارس جو فارسی زبان کے جاننے والے ہیں جب کسی چیز کو ناپسند کرتے ہیں اور ان کے بڑے یا چھوٹے کوئی گندا کام کرتے ہیں، برا کام کرتے ہیں، تو کخ کخ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اسی لفظ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن بن علی کے لیے استعمال کیا تھا، کخ کخ، چھی چھی، نکالو اس کو، لیے پڑھا، اس کو باہر کرو. اما شعرت انا لا ناکل الصدقہ، کیا تمہیں اس بات کا علم نہیں، تم اس بات کا شعور نہیں رکھتے کہ ہم صدقہ کھانے والوں میں سے نہیں ہیں. حسن بن علی ابھی چھوٹے ہیں، ان کو اس کی تمیز نہیں تھی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا لفظ کیا استعمال؟ کخ کخ، اس لفظ کا استعمال کیا جو گندے اور برے کام کی نفرت میں استعمال کیا جاتا ہے. تو بچپن سے اس چیز کو کی نفرت بچوں کے دلوں میں ڈالنا کہ جو حرام کام ہیں، جو حرام اعمال ہیں، اس کو وہ حرام سمجھنے لگے. پانچویں ذمہ داری یہ ہے والدین پر، خصوصاً والد پر، خصوصاً والد پر. یہ بھی جو چیزیں میں ذکر کر رہا ہوں، والدین شامل ہیں، ماں باپ دونوں شامل ہیں، لیکن ان باتوں میں اکثر و بیشتر جو عملی طور پر، تطبیقی طور پر، پریکٹیکل طور پر جس کا زیادہ حق بنتا ہے وہ باپ ہے. پانچویں ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اچھا نمونہ بن کر کے دکھلائے. کیا بن کر کے دکھلائے؟ سیمپل، آئیڈیل، نمونہ بن کر کے دکھلائے. جیسا آپ کو آپ کا بچہ دیکھے گا آپ کی ویسی ہی تقلید کرے گا. آپ نے کبھی دیکھا ہے، آپ جب گھروں میں نماز پڑھتے ہیں، سنتیں پڑھتے ہیں، آپ کی چھوٹی بچی، کبھی آپ کے ساتھ بھی ایسا معاملہ ہوا ہوگا، چھوٹی بچی یا چھوٹا بچہ جس کی عمر 2.5 سال 3 سال ہوتی ہے، مصلے پر آپ کھڑے ہیں، آپ کے ساتھ آ کر کے وہ بھی شروع ہو جاتی، یا ڈائریکٹ سجدے میں چلی جاتی، کبھی رکوع میں چلی جاتی، یا ایسے کر لیتی، ادھر دیکھتی ادھر دیکھتی، ابو کو دیکھ رہی ہوتی کہ کیسے ابو کر رہے ہیں، ویسے وہ کرنا شروع کرتی. کبھی ماں کے ساتھ ایسا ہوتا، ماں کے ساتھ لگ جاتی ہے. تو بچے جو ہیں یہ، ان کا جو ذہن ہوتا ہے تقلیدی ذہن ہوتا ہے. کیسا ذہن ہوتا ہے؟ تقلیدی ذہن، یعنی جیسا آپ کو وہ دیکھیں گے بغیر کہے ہوئے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے ذہن و دماغ میں یہ چیزیں رکھی ہیں، بغیر دیکھے ہوئے وہ ویسا کرنے کی کوشش کرنا شروع کر دیں گے. چہ جائے کہ وہ عمل آپ کا اچھا ہے یا برا ہے، اس کی تمیز ان کو نہیں ہوتی، وہ تمیز بعد میں ہوتی ہے، لیکن باپ کر رہا ہے ان کے ذہن و دماغ میں یہ ہوتی ہے چیزیں کہ امی کر رہی ہیں، ابو کر رہے ہیں، اچھا ہی ہوگا، فوراً وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے جو پانچویں چیز ہے کہ اچھا نمونہ بننا، آئیڈیل بننا، سیمپل بننا، یہ والدین کے لیے ضروری ہے. اور جن چیزوں کو وہ کہہ رہا ہے یا یہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے وہ کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے وہ کرے بعد میں اس کا بچہ کرے گا، پہلے وہ کرے پھر بعد میں اس کا بچہ کرے گا. کیوں؟ قرآن نے کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو تم ایسی باتیں کہتے ہی کیوں ہو جو کرتے نہیں ہو، اس لیے کرو پہلے پھر کرنے کا حکم دو، اور شروعات گھر سے کرو، شروعات گھر سے کرو. اس لیے نمونہ بننا، آئیڈیل بننا ضروری ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم کسی چیز سے اپنے بچوں کو روکیں اور وہی کام خود کریں، بچے پر کیا اثر ہوگا؟ ابو صاحب، ابو جان، آپ تو مجھے اس سے روکتے ہیں، لیکن آپ کا خود عمل اسی کے مطابق ہے، وہی عمل کام کر رہے ہیں. تو ضرورت ہے کہ جس چیز سے روکا جائے یا جس چیز کو کرنے کا حکم دیا جائے آپ عملی طور پر، تطبیقی طور پر کر کے دکھلائیں. اسی طریقے سے چھٹی جو ذمہ داری ہے، اور یہ بڑی اہم ذمہ داری ہے آج کے دور میں، خصوصیت کے ساتھ والدین حضرات توجہ کے ساتھ سنیں، کیا؟ بچوں کو برے ساتھیوں سے دور رکھنا. یہ جو دور ہے گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا، یہ جو دور ہے، دور ارتداد بھی ہے، یہ دور ارتداد بھی ہے، اور اس کا راستہ یہیں سے نکلتا ہے. اس کا راستہ یہی جو برے ساتھیوں ہیں، ساتھیوں سے نکلتا ہے، یہی جو بری سنگت ہے، برے لوگوں کا ساتھ، بری سنگت،
یہی سے وہ چیزیں جو ہے دروازے کھلتے ہیں اس کے. اس سے روکنا, اس پر نگاہ رکھنا, پینک نظر رکھنا, یہ والد کی خصوصیت کے ساتھ اور والدین کی یعنی ماں کی بھی ذمہ داری ہے کہ بچہ آپ کا کس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, کہاں جاتا ہے, رات و رات غائب رہتا ہے. رمضان کا مہینہ ہے, سحری کے وقت میں ڈائریکٹ گھر پہ وہ آ رہا ہے, رات بھر کہاں ہے. آپ خوش فہمی میں ہیں ماشاءاللہ کہ مسجد خلیل اللہ میں جو ہے نماز 10:30 ہے, نماز پڑھتا ہے, درس میں حاضر ہوتا ہے, پھر 3 تراویح ہوتی ہے, پڑھ کے اس کے بعد سحری کے لیے آتا ہے. نہیں, بہت زیادہ اپنے بچوں کے تعلق سے خوش فہمی میں مبتلا رہنا اچھا نہیں ہے. یہ دور شیطانیت کا دور ہے, یہ دور شیطانیت کا دور ہے, اور شیطان اصلاً ہی نیک بندوں کو بہلانے پھسلانے اور ان کو رائے راست سے بھٹکانے کے لیے ہما وقت کوشا ہوتے ہیں. اور یہ بھی خوش فہمی میں آپ نہ رہیں کہ رمضان ہے, رمضان میں تو شیطان قید ہے, رمضان میں تو شیطان قید ہے, رمضان کے بعد انشاءاللہ اس کو دیکھ لیں گے. رمضان میں تو بھٹکنا اور غلط راستے پہ جانا یہ مشکل ہے. نہیں بھائی, سارے شیطان قید نہیں ہیں, سارے شیطان قید نہیں ہوتے ہیں. سرکش شیاطین صرف قید ہوتے ہیں. وہ شیطان کا کیا کہیں گے, ان الشیطان یجری فی الانسان مثل مجری الدم او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ شیطان جو ہے انسان کے اندر انسان کے ساتھ ایسے ہوتا ہے جیسے کیسے, جیسے آپ کا آپ کے جسم میں خون کا ساتھ ہے نا, ویسے شیطان کا ساتھ ہے. تو یہ خوش فہمی میں مبتلا رہنا کہ رمضان میں انشاءاللہ نہیں بھٹک سکتا ہمارا بچہ یا ہماری بچی, یہ خوش فہمی ہے, یہ خوش فہمی ہے, درست نہیں. شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے, جب بھی اس کو موقع ملے گا وہ اچک لے گا, جب بھی اسے موقع ملے گا وہ اچک لے گا. اس لیے ہوشیار رہیں, اپنے بچوں کے آنے جانے پر, اپنے بچوں کے اٹھنے بیٹھنے پر, اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر کہ وہ باتیں کرتا ہے یا کرتی ہے, کس سے کرتی ہے, دیر دیر رات تک ان کا موبائل اور نیٹ چالو رہتا ہے, کس سے گفتگو ہوتی ہے, آیا اپنے رشتہ دار ہیں یا غیر رشتہ دار ہیں, محرم ہیں یا غیر محرم ہیں. خصوصیت کے ساتھ ان جو گھریلو سرگرمیاں ہوتی ہیں بچوں کی, اس پر ماں کی ذمہ داری ہے کہ اپنی بچیوں پر پینک نظر رکھے. آج تم پریشانی ہے کہ آپ کو اپنے بچوں کے ہاتھوں میں موبائل دینا مجبوری ہے بعض بعض موقع پر, لیکن موبائل دینے کے بعد نگہداشت تو کر سکتے ہیں, نگرانی تو کر سکتے ہیں. اگر نہیں تو یہ بہت بڑا دروازہ ہے, اور اتنا بڑا دروازہ ہے کہ اتنا بڑا دروازہ انڈیا گیٹ بھی نہیں ہے. یہ موبائل جو ہے نا اتنا بڑا دروازہ ہے یہ ارتداد کا, کہ اتنا بڑا دروازہ انڈیا میں ہے ہی نہیں اور دنیا میں نہیں ہے. یہیں سے دروازے کھلتے ہیں, یہیں سے دروازے کھلتے ہیں, فحشکاری اور غلط قسم کے رشتے قائم ہوتے ہیں اسی کے ذریعے سے. اس لیے اگر آپ نے ان کے ہاتھوں میں یہ چیزیں دے رکھی ہیں تو کم سے کم اتنا ضرور آپ کو شعور ہونا چاہیے یا ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ اس پر آپ نگاہ رکھیں, کڑی نگاہ رکھیں. میں نے بتلایا کہ صحبت کا انسان کی زندگی پر اثر پڑتا ہے, اور اس پر میں نے بتلایا کہ نگاہ رکھنی ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں, فرماتے ہیں, الرجل علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالن, انسان اپنے دلی دوست کے دین پر ہوتا ہے, جیسی سنگت ویسی ممتاز. اس لیے آپ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم اپنے بچوں سے پوری طرح مطمئن ہیں, وہ بھٹک نہیں سکتا ہے, وہ بھٹک نہیں سکتا, اسے کوئی اپنا یرغمال نہیں بنا سکتا, کوئی اپنا اسے اپنے قبضے میں نہیں لے سکتا, اسے بھٹکا نہیں سکتا, ایسا نہیں ہے. صحبت کا اثر انسانی زندگی پر ہوتا ہے, خواہ وہ کم قبول کرے یا زیادہ قبول کرے, لیکن ہوتا ہے. ایک مرتبہ میں نہیں 10 میں ہوگا, ایک سال نہیں 2-4 کی سنگت میں وہ چیز ضرور ہوگی.
وہ اس اثر کو قبول کرے گا. کیا کہا؟ انسان اپنے دلی دوست کے دین پر ہوتا ہے تو تمہیں چاہیے کہ غور کرو کس سے دلی دوستی رکھتے ہو. اگر آپ نے اپنے بچوں کے لیے ایسا دوست, ایسا رفیق, ایسا صدیق اور ایسا پارٹنر, ایسا فرینڈ جو اسے دین کی طرف راغب کرتا ہے, مسجد کو لاتا ہے, دین کی باتیں دین کی محفلوں میں لے جاتا ہے, اگر ایسے فرینڈ کا آپ نے انتظام کیا ہے تو انشاءاللہ اس بچے کی ذہنیت بھی دینی ذہنیت ہوگی. اس بچے کی ذہنیت کیسی ہوگی؟ دین کے تعلق سے, دین کے تعلق سے باتیں سننا سنانا, علماء کی قدر کرنا, علماء کی مجلسوں میں بیٹھنا اس کے ذہنیت میں, اس کے رگ و پے میں شامل ہوگا. اس کے برخلاف اگر اس نے فلمی دنیا والوں یا یہ کہ فلمی جو گانے اور فلمی دنیا والوں سے محبت کرنے والے جو شباب اور نوجوان ہیں, اگر وہ ان کے گروہ یا ان کے گروپ میں چلا جاتا ہے تو لازمی طور پر آج نہیں تو 10 سال کے بعد, 2 سال کے بعد انہیں آپ آزما کر کے دیکھ لیں گے کہ انہیں عشرہ مبشرہ کا نام تو یاد نہیں ہوگا, قرآن کی آیت الکرسی تو یاد نہیں ہوگی, تینوں قل تو یاد نہیں ہوگا, سورۃ البقرہ کی آخری آیت تو یاد نہیں ہوگی, لیکن فلمی دنیا کے جتنے بھی بڑے بڑے ہیرو ہیں یا یہ کہ ہیروئن ہیں ان سب کی فہرست کو وہ شامل بتلا دے گا آپ کو, اور یہ بتلا دے گا کہ کون سی فلم چل رہی ہے, اس کی پوری تفصیلات اس کے ذہن و دماغ میں پیوست ہو جائے گی. کس کا اثر ہے؟ صحبت کا, کہ جس ماحول میں, جس صحبت میں جہاں وہ اٹھتا بیٹھتا ہے وہاں اسی قسم کی باتیں ہوتی ہے, اسی پر ڈسکس ہوتا ہے, اس لیے وہ باتیں ان کے ذہن و دماغ میں پیوست ہو جاتی ہیں. لہذا اس چیز پر نظر رکھیے کہ کس کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے. اسی طریقے سے آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض والدین کا حال یہ ہے کہ تعلیم و تربیت میں بچے کے تعلق سے اس قدر سستی, تساہلی اور کیا نام ہے, غیر ذمہ دارانہ اس کے وہ بن چکے ہیں کہ بعض گھروں میں بچوں کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری بھی نوکر چاکر جو اس کے گھر کے ہوتے ہیں نا ان کے سپرد کر دیتے ہیں. بچوں کی تعلیم لانا لے جانا, کیا ہوم ورک ہے اس کے لئے, بہت زیادہ ہوا تو ٹیوشن کا انتظام کر دیا, اور کچھ اس سے لینا دینا نہیں ہوتا. یہ بہت بڑی نادانی ہے, یہ بہت بڑی نادانی ہے کہ نوکروں ڈرائیوروں کے سپرد آدمی اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت ساری چیزیں کر دے, خادماؤں کے گودوں میں بچے پل رہے ہیں, نوکروں اور ڈرائیور, بسا اوقات تو ایسی صورت میں بچے اپنے والدین کی محبت بھی کھو دیتے ہیں. ایسی صورت میں بسا اوقات بچے اپنے والدین کی جو حقیقی محبت ہوتی ہے اس کو بھی کھو دیتے ہیں. الحفظ والامان. اسی طریقے سے ساتویں ذمہ داری یہ ہے کہ بچوں کو اگر وہ کم سن ہیں, 10 سال 12 سال 14 سال 15 سال یا اس سے بھی اگر بڑے ہیں یا کالجز اور یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے ہیں تو کم از کم اتنا آپ کریں کہ بچوں کو مسجد سے جوڑیں. مسجد میں جو قرآن کے حلقات لگتے ہیں, قرآن کے جو حلقات لگتے ہیں, تعلیم قرآن کی دی جاتی ہے, حفظ کی اور ناظرہ کی, اور اسی طرح سے دین کی جو تعلیم دی جاتی ہے اس سے جوڑنے کی تو کوشش کریں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. تو بچوں کو اس سے جب جوڑیں گے تو بچے کے اندر قرآن کا, قرآن کو سیکھنے کا, قرآن کو پڑھنے کا, فلمی گانوں کے بجائے قرآن پڑھنے کا ان کے اندر شوق و ذوق پیدا ہوگا. اسی طریقے سے ایک اور ذمہ داری یہ ہے والدین پر, خصوصاً والد پر, کہ ایسے آلات یا ایسی چیزیں جو فحش کو دعوت دیتی ہیں وہ گھروں میں نہ لائیں. گھروں میں یعنی جیسے آپ کے گھروں میں ٹی ویاں ہیں, ڈشز ہیں اور مختلف, تو اس میں وہ چیلنج جن پہ فحش چیزیں آتی ہیں, فلمی
گانے یا فلمیں یا ایسے ڈرامے جو آج کل سیریز کے طور پر جو ہے دکھلائے جاتے ہیں، اس طرح کے کارٹون جس کو بچے بہت شوق سے دیکھتے ہیں، ان سب چیزوں کو اس سے کم از کم ختم کر دیں، اس چینلز کو اپنے اندر سے ختم کر دیں۔ اسی طریقے سے اس کے ساتھ ساتھ جو اور وسائل ہیں، جو اس طریقے کے اور وسائل ہیں، چاہے وہ سیٹلائٹ ہو یا چینلز ہو یا یہ کہ ٹیلی ویژن پر پیش کیے جانے والے جو مختلف ڈرامے ہوں، ان سے خود بھی دور رہیں اور بچوں کو بھی دور رکھنے کی کوشش کریں۔ اسی طریقے سے ایک اہم ذمہ داری باپ پر یہ ہے کہ، یہ بھی غور سے سنیے گا، جو والدین ہیں آپ میں سے جو باپ ہیں یا ماں ہیں، کہ بچوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں۔ بچوں کے ساتھ ہر بات میں ڈانٹنا، ڈانٹ کر کے ہی انہیں بلانا، یہ درست نہیں ہے اور یہ تربیت کے طریقے میں سے نہیں ہے۔ کیوں؟ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ان الرفق لا يكون في شيء الا زانه ولا ينزع من شيء الا شانه، کہ بے شک نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اس کو زینت خوبصورتی بخش دیتی ہے، جس چیز کے اندر نرمی ہو وہ اس چیز کو خوبصورتی اور زینت ادا کر دیتی ہے، برخلاف اگر اس جس چیز میں نرمی نکال دی جائے، کسی چیز سے نرمی کو نکال دیا جائے تو اس کو وہ بدصورت کر دیتی ہے۔ تو بچوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا، یہ بھی معاملہ کرنا، یہ بھی ضروری ہے والدین کے لیے۔ اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس ایک سے زائد بچے ہیں، یعنی کثیر العیال ہیں، تو ان کے درمیان عدل کرنا، انصاف کرنا، سلام آپ نے کیا گھر میں پہنچنے کے بعد، ایسا نہ ہو کہ ایک بچے سے آپ نے مصافحہ کیا دوسرا بچہ کھڑے ہو کر کے دیکھ رہا ہے، اور خصوصاً ایسے گھروں میں جن گھروں میں ایک سے زائد بیویاں ہیں، آپ میں سے بہت سارے لوگ جو دو شادیاں تین شادیاں کیے ہوئے ہیں، ایسے گھروں میں جن کے ہاں ایک سے بھی ہر ایک سے بچے ہیں، یعنی پہلی والی سے بھی دوسری والی سے بھی، آپ نے پہلے والی سے سلام کیا بچوں سے اور دوسری بیوی کے بچے وہیں پر کھڑے ہیں، آپ نے ان سے مصافحہ نہیں کیا، نہیں۔ یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن اس کو ملحوظ خاطر رکھنا، یہ ہر والد کے لیے ضروری ہے۔ یا یہ کہ ایک ہی شادی ہے اور آپ کے کئی بچے ہیں، آپ گھر میں داخل ہوئے، آپ کا استقبال سارے بچوں نے جو ہے گیٹ پر آ کر کے گیٹ کھولا، دروازہ کھولا اور آپ کا استقبال کیا، اگر آپ نے یا تو مصافحہ نہ کریں، اور کرنا چاہیے پہنچنے کے بعد سلام کرنا چاہیے، مصافحہ کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو بوسا لینا چاہیے، بچوں کو ہاتھ پھیرنا چاہیے، سب کو اگر یہ چیزیں کرتے ہیں تو سب کے ساتھ، اور نہ کریں تو پھر کسی کے ساتھ، اور کرنی چاہیے، یہ چیزیں کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے آپسی گفتگو میں جب آپ کی کبھی میٹنگ ہو، آپس میں بات چیت ہو، تو ہر ایک کی گفتگو کو سننا، آپ بھی بولو، آپ بھی بولو، آپ بھی بولو، اس مسئلے میں آپ کا کیا خیال ہے، آپ کا کیا خیال ہے، آپ کا کیا خیال ہے، کسی ایک سے سن لیا اور اس کے بعد اپنی رائے پیش کر دی، یہ بھی درست نہیں۔ ہر ایک کی گفتگو کو سنیے تاکہ ان کے دلوں میں یہ تصور نہ پیدا ہو کہ ہمارے ابو جو ہے فلاں کی سنتے ہیں، فلاں کو سے سلام کرتے، فلاں سے مصافحہ کرتے، ہم سے کبھی مصافحہ نہیں کرتے، یا میری کبھی نہیں سنتے، نہیں۔ عدل و انصاف بچوں کے ساتھ بھی ہونی چاہیے اور بیوی کے ساتھ بھی۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے بیان فرمایا، اتقوا اللہ واعدلوا بین اولادکم، کہ اللہ سے ڈرو اپنے بچوں کے معاملے میں، اللہ سے ڈرو، ان کے ساتھ انصاف کرو، یعنی بے انصافی نہ ہو۔ لڑکی ہے تو اس کی طرف توجہ کم، لڑکا ہے تو توجہ زیادہ، یا لڑکی ہے تو اس کی طرف توجہ زیادہ، لڑکے کی طرف کم، ایسا نہیں ہونا چاہیے، عدل کے ساتھ برابر کا معاملہ ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے والدین کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے جو ذمہ ہے بچوں کو سمجھانا، راہ راست بتلانا، سیدھی سچی راہ کو دکھلانا، یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ زبردستی کرنا نہیں، تمہیں یہ کرنا ہی پڑے گا،
یہ نہیں. ان کی ذمہ داری والدین کی کیا ہے؟ اچھی چیزوں اور بری چیزوں کو تفریق کر کے بچوں کو بتلانا چھوٹی عمر سے لے کر کے بڑے ہونے تک تا عمر, لیکن زبردستی نہیں. کیوں؟ انک لا تہدی من احبب ولکن اللہ یہدی من یشا. آپ کے ذمے جو ہے وہ سمجھانا ہے, بجھانا ہے, بتلانا ہے, اس سے زائد ہدایت دینا آپ کے ذمے نہیں ہے. لہذا, اور یہیں پر ایک نقطہ اور بتلا دوں کہ بہت سارے جو دعات ہیں, علماء حضرات جو دعات ہیں, ان کے اندر بھی ایک چیز, اس چیز کی کمی پائی جاتی ہے کہ وہ جب دعوت دیتے ہیں, کہیں بتلاتے ہیں دین کی باتیں, تو وہ کبھی کبھی اپنے جو حدود ہیں یا ان کا جو دائرہ کار ہے اس سے باہر نکل جاتے ہیں. نہیں, ایک داعی کی جو ذمہ داری ہے وہ ہے بتلانا. داعی کی ذمہ داری کیا ہے؟ بتلانا. مدعوین جس کے سامنے وہ دعوت دی جاتی ہے, جن کو دعوت دی جاتی ہے, ان کی ذمہ داری ہے ماننا. داعی کی ذمہ داری بتلانا, قرآن و سنت کی باتیں بتلانا, یہ داعی کی ذمہ داری. مدعوین جس کے سامنے وہ چیزیں پیش کی جا رہی ہے, مدعو جو ہیں جن پر پیش کی جا رہی ہے, ان کی ذمہ داری ہے ماننا. اور داعی مدعو دونوں کے جو رب ہیں ان کی ذمہ داری ہے منوانا. داعی کا بھی رب اور مدعو کا بھی رب کون ہے؟ اللہ. اس کی ذمہ داری ہے منوانا, جسے وہ چاہتا ہے, جسے وہ ہدایت دینا چاہتا ہے اس کے دلوں کو وہ ہدایت کے لیے کھول دیتا ہے. افمن یہدی اللہ یشرح صدرہ للاسلام, افمن یہدی اللہ یشرح صدرہ للاسلام ومن یرید ان یضلہ یجعل صدرہ ضیقا. تو منوانا یہ رب کا کام ہے. ہم داعیوں کا کام, دعات کا کام, علماء کا کام منوانا نہیں ہے. ہمارا کام بتلانا ہے, ماننا یہ آپ کا کام ہے, منوانا یہ رب کا کام ہے. تو اس کو بھی ہم دعات کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ ہماری ذمہ داری جو ہے ہم اپنے حدود میں, اپنے دائرے کار میں رہیں. قرآن نے کیا کہا؟ انک لا تہدی من احببت. اگر داعی کے ذمے منوانا ہوتا یا داعی ہی کی دعوت پر ہر ایک جو ہے سیدھے راستے پر آ جاتا تو دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے کوئی داعی پیدا ہوا؟ ان سے بڑا داعی, ان سے بڑا مبلغ, ان سے بڑا عالم, ان سے بڑا دعوت کے اسلوب کو جاننے والا نہ پیدا ہوا نہ پیدا ہوگا. ابو طالب کو ایمان لے لینا چاہیے, لا لینا چاہیے. عبد المطلب کو ایمان لانا چاہیے. ابو جہل کو دعوت پیش کی تھی کہ نہیں کہ پیش کی تھی؟ انک لا تہدی من احبب. داعی جو بھی ہو اس کا کام صرف اور صرف بتلانا ہے, منوانا نہیں. منوانا صرف رب کا کام ہے. اگر داعی کا کام منوانا ہوتا تو ان سے بڑھ کر کے داعی دنیا میں کوئی پیدا ہی نہیں ہوا اور نہ ہوگا. پھر کوئی بھی تفریق نہیں رہتی ابو بکر اور ابو طالب میں, سب یکساں ہوتے. جو مانا وہ ابو بکر بنا, جو نہیں مانا وہ ابو طالب اور ابو لہب اور ابو جہل بنا. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ جی, دعوت تو سب کے سامنے پیش کی گئی, لہذا اس کا خیال رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے والدین کی ایک اور ذمہ داری یہ ہے کہ بچوں کے تعلق سے, بچوں کی اصلاح کے تعلق سے ہمیشہ وہ دعا کرے. کیا کرے؟ اس کے اصلاح کی دعا کرے. یہ بھی والدین کی ذمہ داری ہے. یا اللہ تو ہمارے بچوں کو نیک بنا, صالح بنا. ہاں, یہ دعا کرنی, اور خاص طور پر ان راتوں میں یا اس مہینے کے اندر اور زندگی بھر اس کی بھلائی کے لیے, اس کی نیک بختی کے لیے دعا کرنا, یہ بھی والدین کی ذمہ داری ہے. قرآن نے کیا کہا؟ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے ہمارے رب, الذین یقولون, جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار, ربنا ہب لنا من ازواجنا, تو ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. آنکھوں کی ٹھنڈک کب بنتی ہے اولاد؟ جب نیک ہو. کیا کہا؟ وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما, اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا, نیکوکاروں کا پیشوا بنا. اس لیے والدین کو اپنے بچوں کی اصلاح کے تعلق سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے. اسی طریقے سے والدین کی ایک ذمہ داری اور ہے جو
ہم میں کے بہت سارے والدین اس میں کوتاہ ہیں کہ ذرا ذرا سی غلطیوں پر بچوں کو بددعائیں دے دیتے ہیں، بچوں کو بدعا دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا، کبھی بھی اپنے بچوں کو آپ بدعا نہ دیں. بدعا ان کے حق میں جب بھی آپ کی زبان کھلے، جب بھی دل سے دعا نکلے، اس کی اصلاح کے لیے دعا نکلنی چاہیے، بدعا نہیں، بدعا نہیں کرنی چاہیے. کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم، نہ تم اپنے آپ کو کبھی بد دعا دو نہ کبھی اپنے اولاد کو بد دعا دو. اس لیے بد دعا سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. یہ چند ایک باتیں تھیں جو تربیت کے تعلق سے بنیادی باتیں تھیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہم والدین کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو باتیں کہی گئی ہیں اس کے مطابق اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق دے، تاکہ یہ جو زمانہ ہم اور آپ اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، زمانے سے مراد اس زمانے کے جو لوگ ہیں یا جس دہلیز پر ہمارا شہر یا ہمارا ملک یا دنیا جہاں پر آج آن پہنچی ہے، اور جن جن مصائب مشکلات اور نت نئے آفات، نت نئے مسائل کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے، اس میں بہت حد تک ہماری تربیت کا کے ناقص ہونے کی ہماری تربیت کا ناقص ہونا اس میں بہت حد تک اس کا عمل دخل ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر آدمی، کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ کے تحت، جو جس کے ماتحت ہے اس کو اپنے ماتحت والوں کی تربیت، اچھی تربیت کرنے کی جو فکر کرنی چاہیے، اور اس کے دامن میں یہ فکر ہمیشہ رہنی چاہیے کہ اس کی نجات، اس کی فلاح کافی نہیں ہے اگر اس کے ماتحت جو بیوی بچے ہیں اور جو دوسرے لوگ ہیں اگر وہ کسی غلط راستے پر ہیں، تو صرف خود کو مسجد کا نمازی بنا لینا یا روزہ رکھ لینا یا یہ کہ ذکر و اذکار اور دیگر تمام عبادتوں میں حاجی اور فلاں فلاں القاب سے خود کو ملقب کر لینا، یہ اس کے لیے کافی نہیں ہے جب تک کہ اس کے گھر والے بھی، یعنی اپنی حد تک، دعوت کی حد تک جب تک وہ ان ذمہ داریوں سے اپنے آپ کو کیا نام ہے ادا نہیں کر لیتا اس ذمہ داریوں کا، تب تک وہ خوش فہمی میں مبتلا نہ رہے کہ وہ کہہ تو دیا اپنے بچوں کو اب وہ کرے یا نہ کرے. ایسا نہیں ہے. اس لیے اپنی نجات اور اپنی فلاح کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی نجات، اپنے بچوں کی فلاح، اپنے بچوں کی کامیابی بھی دامنگیر ہونی چاہیے. اللہ تبارک تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب انه هو الغفور الرحیم. آج یہ 26th شب ہے. اس وصیت کے ساتھ آپ سے میں رخصت ہوتا ہوں کہ اس مہینے کے رخصت ہونے کے ساتھ ہم یہ نہ سمجھیں کہ اب ہم بھی مسجد سے رخصت ہو جائیں، روزہ نماز، ذکر و اذکار، قرآن کی تلاوت سے رخصت ہو جائیں. نہیں، قرآن کے اس پیغام کو یاد رکھیں، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.